إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہم نے موقع محل اور موضوع کی مناسبت سے 25واں پارہ سورۃ الجاثیہ کی جو آیت کریمہ خطبہ مسلمہ کے بعد پڑھی جس کا مفہوم یہ ہے ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها. ہم نے شریعہ معنی طریقہ وصول راستہ ہم نے جس شریعت جس راہ پر آپ کو لگا دیا اسی شریعت پر آپ جمے رہیں اور جو لوگ اس شریعت اس راہ پر نہیں آتے خبردار ان کی مشابہت اختیار نہ کریں ان کے طور طریقے کو نہ اپنائیں ان کی اتباع نہ کریں بے شک یہ لوگ آپ کے کچھ کام اللہ کے سامنے نہیں آ سکتے یہ ظالم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھی ہیں اور اللہ تعالی ولی ہے کارساز ہے ایمان والوں کا پرہیزگاروں کا. یہ ہے دو آیت کا مفہوم اور ترجمہ. دوستوں آج ہم دیکھتے ہیں مسلمان غیروں کی مشابہت کو ہر جگہ پہ اپنایا ہوا ہے ان کا طریقہ ان کی مشابہت ان کی اتباع ان کا طریقہ. یہ موضوع جتنا اہم ہے اتنا ہی کشادہ اور بڑا وسیع ہے جس کو ظاہر بات ہے ایک دو خطبے میں تو نہیں بیان کیا جا سکتا. آج کے خطبے میں ہم بڑے اختصار کے ساتھ غیر قوموں کے عیدوں کی مشابہت اسلام میں دیکھیں. سب سے پہلے یہ چیز آپ سمجھ لیں کہ عید کس کو کہتے ہیں، تہوار کا مطلب کیا ہوتا ہے. یہ عربی لفظ ہے اور یہاں تہوار کیا کیا لوگ بنا لیے ہیں نا، جس کے معنی ہوتے ہیں بار بار آنا، لوٹ کر آنا، پلٹ کر آنا. تین علامتیں تین چیزیں ہیں عید کی. ایک تو یہ
بار بار پلٹ گیا، چاہے سال میں آئے، چاہے مہینے میں آئے، چاہے ہفتے میں آئے، ایک ایک کی نشانی ہے. اور دوسرے لوگ جمع ہوں کسی جگہ پر، یہ دوسری نشانی. اور تیسری عید کی علامت یہ ہوتی ہے کہ کوئی مخصوص عمل، مخصوص کام اس دن کرے. یہ تین چیزیں اگر پائی جاتی ہیں تو وہ عید ہے. عید کا معنی یہ ہے. اب دوسری چیز، عید دو طرح کی ہوتی ہے، ایک عید زمانی اور ایک عید مکانی. زمانہ وقت، دن تاریخ، مکانی مکان جگہ، یعنی جس کا تعلق جگہ سے ہو اس کو کہیں گے مکانی عید، جس کا تعلق ٹائم سے ہو، دن سے ہو اس کو کہیں گے زمانی عید. مثال کے طور پر حدیث سے مثال کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے ہم نے سنا، ان ھذا یوم عید جعلہ اللہ للمسلمین، اللہ تبارک و تعالی نے اس دن کو عید مقرر کیا مسلمانوں کے لیے. اس کے بارے میں جمعہ کے بارے میں کہتے ہیں، لمبی حدیث ہے. تو اس عید کو زمانی عید یعنی دن سے یہ مقرر ہے، ہفتے میں ایک دن. اور مکانی عید کسی جگہ پہ لوگ جمع ہوں، جیسے کہ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ ابو داؤد شریف کے اندر نقل کرتے ہیں، راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تجعلوا بیوتکم قبورا، تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. یعنی گھر میں، قبرستان میں جیسے نماز نہیں ہوتی ہے، قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی، ذکر و اذکار نہیں ہوتا، اپنے گھروں کو ویسے نہ بناؤ، بلکہ نمازیں پڑھنا چاہیے، قرآن کی تلاوت ہونا چاہیے، ذکر و اذکار ہونا چاہیے، تسبیح و تحلیل ہونا چاہیے. پھر آگے آپ نے فرمایا، وَلَا تَجْعَلُوا قَبْرِي عِيدًا، اور اے لوگو میری قبر کو عید نہ مناؤ، یعنی یہاں میلہ، یہاں اجتماع نہیں ہونا چاہیے. کسی جگہ کو جمع ہونا یہ ہے عید، اس کو زمانی عید، مکانی عید کہتے ہیں. دو چیز ہو گئی. تیسری چیز، کوئی بھی عید ہو، کسی بھی قوم کی ہو، صرف اس میں عمل ہی یا کوئی عادت ہی خاص نہیں ہے، بلکہ ہر عید کی ایک شعار ہوتا ہے. شعار یعنی ایک پہچان، ایک علامت ہوتی ہے. جیسے حج کی علامت، کوئی احرام باندھ لے ہم سمجھ جائیں گے اس، یہ علامت ہے حج کو جا رہا ہے یا عمرہ کو جا رہا ہے، یہ پہچان. اسی طریقے سے ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، صفا مروہ کی سعی جو ہے یہ شعائر اللہ، اللہ نے اس کو پہچان بنایا. یہ حج کی علامت، عمرہ کی علامت. اسی طریقے سے دوسری عیدیں چاہے مسلمان کی ہو، غیر مسلم کی ہو، ہر عید کی ایک پہچان، ایک علامت ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ المائدہ کے اندر کہا، لکل جعلنا منکم شرعۃ ومنہاجا، ہم نے ہر قوم کے لیے راہ دستور مقرر کیا. اور مسلمانوں کو یہ کہا گیا، ہم نے تمہارے لیے راہ دستور مقرر کیا ہے، اسی پر چلو. اور اس کے علاوہ گویا دوسرے لوگوں کے جو راہیں ہیں، دوسرے لوگوں کی جو عیدیں ہیں، اس سے جب تک زندہ رہو بیزارگی اور نفرت کا اظہار کرتے رہو. جیسے کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ترمذی شریف کے اندر نقل کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مکہ المکرمہ سے مدینۃ المنورہ آئے تو وہاں پہ لوگ دو عیدیں منایا کرتے تھے.
اور دونوں عیدوں میں کھیل کود تماشا رہتا تھا. جیسے آج اب آ رہی ہے سنکرانتی, اس میں سکھ غیر مسلم بھائی جتنے ہیں اور غیر مسلموں سے جاہل نادان مسلمان جو ہے, سنکرانتی کیسے پوجا پاٹھ جو ہوتے ہوگے کھلانا پلانا وہ بات ہے, لیکن جو دکھ کے آتا سمجھ میں آتا وہ ہے پتنگ بازی پتنگ اڑانا. یہ علامت ہے, یہ پہچان ہے کھیل کود. تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینۃ المنورہ آئے تو دو تہوار تھا مدینہ والوں کا, اور ان دونوں تہواروں میں دونوں عیدوں میں وہ لوگ کھیل کود کرتے تھے تماشا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کیا ہے, آپ کو بتایا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ عیدیں ہیں اور ان میں یہاں کے لوگ کھیل کود کرتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش نہیں بیٹھے, اس میں بڑا سبق ہے مسلمانوں کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے ان دو عیدوں سے بہتر تمہیں دو عیدیں دی ہے. اب یہ کھیل کود والی عید چھوڑ دو, ترک کر دو, اس سے بیزار ہو جاؤ, اس کا نام نشان اپنی زندگی سے مٹا دو. یہ قرآن کی آیات اور ان احادیث کو سامنے رکھیں تو گویا اللہ تبارک و تعالی نے جو عیدیں مقرر کی ہیں مسلمانوں کے لیے واجب ہے, لازم ہے, فرض ہے, ضروری ہے. اگر وہ مسلمان بن کر زندہ رہنا چاہتے ہیں, آخرت میں ایمان کی حالت میں اٹھنا چاہتے ہیں تو انہی عیدوں کے پابند رہیں. اس کے علاوہ جو دوسری عیدیں ہیں ان سے اپنے منہ کو اپنے زندگی کو موڑ لیں, اس کے قریب نہ جائیں. وہی جائے گا جو لوگ تھوڑا بھی شریعت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت تھوڑا بھی مطالعہ کیے وہ جانتے ہوں گے, اللہ کی قسم آپ کی زندگی میں مکہ ہو یا مدینہ ہو, کہیں پر بھی غیر قومیں تھی, کفار مشرکین تھے, اہل کتاب تھے, ان کی عیدیں آتی تھی, ان کا تہوار آتا تھا, لیکن کبھی نہ نبی گئے نہ نبی کے صحابہ گئے, نبی نہ نبی پر ایمان لانے والا ان تہواروں میں شامل. اور قیامت تک کے لیے یہی وصول ہے. اب جائے گا وہی مشابہت وہی اختیار کرے گا غیر قوموں کے عیدوں کے, جو دین سے بیزار ہو, جس کا ایمان ناقص ہو, نامکمل ہو, جو بدعتی ہو, شریعت کا پابند نہ ہو. عام طور پر جیسے ہندوستان کا ملک ہے اور دوسری جگہ پہ جہاں پر عام طور پر ملک ہو یا بستی ہو یا قریہ ہو یا محلہ ہو, جہاں مسلمان غیر مسلمان ایک ساتھ رہتے, یہاں کا ماحول ہے, عام طور پر لوگ ایسے تہواروں میں چلے جاتے ہیں کبھی کھلے ذہن کے, ارے بھائی اپن اوپن ذہن کے, یہاں بھی ہم تمہاری عید میں آتے تم ہماری عید میں آتے. اور کچھ لوگ پڑوس ہونے کے حیثیت سے جاتے, میرا پڑوسی ہے بھائی بلایا میں کیوں نہ جاؤں, یا انہیں آتا تو میں بھی جانا پڑتا, تعلق ہے, ہم کو اسی ملک میں رہنا ہے, اسی محلے میں رہنا, اس لیے آنا جانا. اور کبھی کوئی کسی کے پاس نوکری کرتا ہے, اور کبھی کسی کا کاروباری معاملہ رہتا, لین دین کا مسئلہ رہتا ہے, ایسے وقت میں مختلف طریقے ہیں ان کے تہواروں میں شامل ہونے کے. تو آیا کیا یہ چیزیں بہانہ بنا کر اس میں شامل ہو سکتے نہیں ہو سکتے؟ قرآن کی آیت ہے سورہ فرقان کا آخری رکو دیکھیں 19 پارے میں, اللہ تبارک و تعالی نے آخری رکو میں کہا وعباد الرحمن, اللہ کے بندوں کی کچھ صفتوں کا ذکر کیا, چند صفات, 6-7 صفات ہیں رحمان کے بندے کون ہیں, کن پر اللہ رحم کرے گا, کن پر اللہ آخرت میں شفیق اور مہربان ہوگا,
ویسے بندوں کی صفت اور علامت کا تذکرہ کیا، ان صفات میں سے ایک صفت کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالی نے فرمایا والذین لا یشہدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما. رحمان کے بندوں کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ جھوٹ پر کبھی حاضر نہیں ہوتے، اور جب لغویات سے گزرتے ہیں تو وقار کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ، کنارہ کشی کرتے ہوئے گزر جاتے. یہاں زور کا کیا مطلب ہے؟ محمد بن سیرین رحمت اللہ علیہ، حضرت ضحاک رحمت اللہ علیہ، عکرمہ رحمت اللہ علیہ، طاؤس رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے مفسرین حضرات زور کی تفسیر کرتے ہیں غیر قوموں کی عیدیں اور تہوار. تو اب کیا ترجمہ ہوگا؟ والذین لا یشہدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما. رحمان کے بندوں کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ غیر قوموں کی تہواروں میں شریک نہیں ہوتے، کبھی ان کا مجمع لگا رہا اور راستے سے گزرتے ہیں تو تیزی کے ساتھ گزر جاتے، وہاں ٹھہر کے تماشا نہیں دیکھتے. یہ مفہوم نکلا وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، گزر جاتے ہیں جلدی سے. تو اب یہ دیکھیں کہ مشابہت کا کیا معنی ہے. عام طور پر بارہا سنتے ہوں گے، سب یہی بولتے ہیں من تشبہ بقوم فہو منہم، من تشبہ بقوم فہو منہم. جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ اسی میں سے ہو جاتا ہے. مشابہت کے طریقے کتنے ہیں، کیسے مشابہت پائی جائے؟ ہم دیکھتے ہیں قرآن و حدیث کو تو تقریباً 5-6 طریقے ہیں مشابہت کے، گویا ان کے عیدوں میں تہواروں میں شامل ہونے کے. ایک تو وہ جو عمل وہ اپنے تہواروں میں کرتے ہوں ہم نہ جائیں لیکن کریں وہ عمل. مثال کے طور پر اب عیسائی کرسمس ڈے کرتا ہے، مسلمان عید میلاد، یہ ہے مشابہت. یا کہ ہم اپنے بچوں کی کرتے، یہ ہے مشابہت. وہ بت کو بٹھاتے ہیں اور مسلمان تعزیہ کو بٹھاتا ہے، یہ ہے مشابہت. وہ مندروں پہ جاتے ہیں میلہ لگاتے ہیں، آپ اجمیر کو جاتے ہیں میلہ لگاتے ہیں، عرس لگاتے ہیں، یہ ہے مشابہت. جو گناہ وہاں جانے کا ہے وہی یہاں بھی آنے کا. اسی طریقے سے یہ پتنگ بازی بھی اسی کے اندر آتی ہے، یہ بھی اسی میں شامل ہے. یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. جو والدین ہیں وہ بھی سن لیں، جو مائیں ہیں وہ بھی سن لیں، یہ صرف کاغذ اڑانا نہیں ہے. اللہ کی قسم جانے انجانے میں کفر تک پہنچ رہے ہیں. کس طریقے سے؟ ایک تو یہ ہے، یہ غیر قوم کی علامت ہے سنکرانتی کی، پتنگ اڑانا. ایک تو جب آپ اڑا رہے ہیں یا آپ بچہ بول کے پیسہ دے رہے ہیں، جا بیٹا رو مت اڑا لے ابھی بچہ ہے. تو بخاری کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَكُلُّ مَوْلُودٍ يُولَدُ عَلَى الْفِطْرَةِ وَإِنَّمَا يَطَرَ الْإِنْحِرَافُ عَنْهُ بِسَبَبِ التَّرْبِيَةِ فَأَبْوَاهُ يُهَوِّدَانِ أَوْ يُنَصِّرَانِ أَوْ يُمَجِّسَانِ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو بچہ بھی دنیا میں آتا ہے اللہ اس کو فطرت دین پر پیدا کرتا ہے، اسلام پر پیدا کرتا ہے، لیکن اس کی ماں اور اس کا باپ اس کو کبھی یہودی بناتے ہیں، کبھی نصرانی بناتے ہیں، کبھی مجوسی بنا لیتے ہیں. کوئی اپنی اولاد کو یہ نہیں کرتا کہتا مسلمان بن جا، یہ نہیں کہتا غیر مسلم بن جا، یہ نہیں کہتا یہودی نصرانی مجوسی بن جا، بلکہ ان کے طریقے کو اپناتے ہیں. اس لیے گویا اپنے بچے کو یہودی بنا رہے ہیں مجوسی، بچے کو کفر میں ڈال رہے ہیں اور خود بھی
جاہل کفر میں جا رہا. ہم نے آیت سورہ جاسیہ کی پڑھی تھی, انہم لن یغنوا عنک من اللہ شیئا وان الظالمین بعضهم اولیاء بعض واللہ ولی جل متقین. انہم لن یغنوا عنک من اللہ, آج ان کی مشابہت اختیار کرتے ہو وہ تمہارے کام نہیں آ سکتے اللہ کے سامنے. ایک طریقہ یہ ہے بنانے کا, اور دوسرا من تشبہ بقوم, آپ نے مشابہت اختیار نہیں کی لیکن اپنے بچے کو اختیار کرنے کے لیے پیسے دیے, دونوں سالم. ایک اور دوسری چیز یہ ہے, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, جو حرام چیز میں غیروں کی مشابہت اختیار کرتے ہوئے اپنے مال کو خرچ کرتا ہے وہ مومن کا بھائی نہیں شیطان کا بھائی ہوتا ہے. یہ دوسرا نقصان ہوا. اور تیسرا نقصان, انہ لا یحب المسرفین, اللہ اسراف کرنے والوں سے پسند نہیں کرتا. اللہ پسند کرتا اسلام کی پابندی کرنے پہ. بچہ اسلام پہ پیدا ہوا تھا لیکن جاہل نادان دنیا پرست ماں باپ نے اس کو پیسے دے کر پتنگ کے لیے اس کو اللہ سے ناراض کر دیا اور خود بھی ناراضگی کا ذریعہ بن گئے. یہ تیسرا نقصان ہوا. اور چوتھا نقصان یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے پتنگ اڑائی جاتی ہے, کوئی گر جاتا ہے, کبھی پتنگ کٹتی ہے, اس کو لینے کے لیے لوٹنے کے لیے انہیں دوڑتا انہیں دوڑتا, کبھی ایک دھاگا آ گیا گردن کٹ گئی, کبھی ناک کٹ گئی, کبھی ہاتھ کٹ گیا, کبھی آنکھ پھٹ گئی. آپ دیکھیں گے یہ تہوار جانے کے بعد سو لوگوں کے بارے میں یہ پتنگ کے لیے بچہ دوڑ رہا تھا اس طریقے سے ٹنکی پہ چڑھا اور گر گیا, ہلاک ہو گیا. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, تم اپنے آپ کو اپنے ہاتھ سے ہلاک مت کرو. یہ اچھی موت ہے, ایمان کی موت نہیں ہوگی بلکہ یہ خودکشی ہوگی, حرام موت ہوگی. اس کی وجہ ماں باپ بنے گے اور بادشاہ جو ہے یہ خودکشی کر رہا ہے. اس طریقے سے بڑی خرابیاں ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمایا ولا يرضى لعباده الكفر, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے کفر کو پسند نہیں کرتا, تو تم کیوں اپنی اولاد کے لیے کفر پسند کر رہے؟ بہت بڑا جرم ہے صرف یہ پتنگ بازی نہیں بلکہ غیروں کی مشابہت. اب اگر کوئی شخص اس کو اچھا سمجھتا ہے تو گویا اپنے دین کو اچھا نہیں سمجھتا, نبی کی شریعت کو اچھا نہیں سمجھتا. اس کو اچھا سمجھا, اب اس کو اچھا سمجھنے سے کفر پر راضی ہو گیا, جب کفر پر راضی ہو گیا تو اسلام سے خارج ہو گیا. یہ معمولی مسئلہ نہیں ہے دوستو. ایک ہے مشابہت کا طریقہ یہ, اور دوسرے مشابہت کا طریقہ یہ ہے کہ غیر معمولی اس دن کو اہمیت دے آپ. غیر معمولی روز کی طرح نہ سمجھے اس کو, بچوں کو اچھا کھلائیں پلائیں, خاص طور پر نہلائیں, یا کہ خاص طور پر گھر کو صاف کریں اور لائٹ لگا دیں, یا کچھ نہیں تو اچھا اچھا خاص طور پر کھانا بنا دیں. گرچہ یہ کام یا ان میں سے کوئی ایک کام بچے کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, یہی چھوٹی عمر ہوتی ہے بچوں کو دین سمجھانے کی, یہی چھوٹی بچی جس کو آپ بچہ سمجھ کے, لیکن یہی وقت ہے یہی عمر ہے بچوں کو دین توحید سکھانے کی. آپ دیکھیں گے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام توحید سکھائے عورتوں کو بچوں کو تو چھوٹی عمر کے تھے, نابالغ تھے, 6 سال 7 سال 8 سال کے تھے, یہ عمر ہوتی ہے. اگر اس عمر میں آپ سمجھائیں یہ کفر ہے تو تا زندگی اس کے دماغ میں بیٹھ جائے گی بات یہ. لیکن آپ یہ سب کا ہمارے ابا کرتے تھے, اگر کفر ہوتا تو کئی کرتے. گرچہ یہ چیزیں یا ان میں سے کوئی عمل اپنے بچوں کی رضا کے لیے کر رہے لیکن پھر بھی یہ غیروں کے مشابہت ہوگی. علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ
غیر قوموں کے تہواروں کی مشابہت پر ایک کتاب ہی لکھ ڈالی اور بہت سخت الفاظ لکھے ہیں اس میں، بہت سخت الفاظ انہوں نے لکھا کہ اے مسلمان تو کیسا ہے، اللہ تعالیٰ تیرے اوپر واجب کر دیا، لازم کر دیا، ضروری کر دیا، فرض کر دیا، دن اور رات کے درمیان 17 مرتبہ تو اللہ سے دعا مانگے. 17 ہی مرتبہ کیوں؟ اگر مومن ہے مسلمان ہے تو بات سمجھ میں آتی، آپ نفل کوئی بات نہیں سنن نہیں، لیکن اگر حقیقت میں مومن ہے مشرک نہیں، مسلم ہے کافر نہیں، تو 5 وقت کی نماز تو ضرور پڑھے گا، لازم کر لے گا. 2 فجر، 4 ظہر، 4 عصر، 3 مغرب، 4 عشاء، یہ کل 17 رکعتیں. مرد ہو یا عورت، بیمار ہو، صحت مند، سفر میں ہو، گھر میں ہو، کھڑے ہو کر پڑھے، بیٹھ کے پڑھے، امام ہو یا مقتدی ہو، سب پر لازم ہے سورۃ الفاتحہ ہر رکعت میں پڑھے. بلا سور فاتحہ پڑھے ہوئے کسی کی نماز ہوتی ہی. اور نبی نے فرمایا قسم تو الصلاح، سورۃ الفاتحہ کو نماز کو اللہ نے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا، ایک حصہ رب اپنے لیے مقرر کر دیا اور ایک حصہ اپنے بندوں کے لیے. بندوں کے لیے جو حصہ سورۃ الفاتحہ کا نماز کا مقرر کیا وہ ہے اہدنا الصراط المستقیم. کیا مطلب ہے دعا کر رہے؟ سب سے بڑی دعا، اے اللہ ہمیں سیدھی راہ پہ چلا، صراط الذین انعمت علیہم، اس راہ پہ جس پر چل کر لوگ تیری نعمتوں کے جنت کے مستحق ہو گئے. وہ کون لوگ تھے؟ جب اللہ کے راہ پہ چلے تو اللہ نے جنت، جنت کی نعمتیں اور دنیا کی نعمتوں کو ان کے اوپر دروازے کھول دیا. وہ کون لوگ ہیں؟ سورہ نساء، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. 4 انبیاء، شہداء، صدیقین اور صالحین. وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا، یہ بہترین ساتھی ہے. دعا تو کرتے ان لوگوں کے راہ پہ چلنے کی، لیکن کبھی کیا یہ لوگ گئے پتنگ اڑانے یا غیروں کے تہوار میں گئے؟ یہ لوگ بھی ایسے بازاروں میں جاتے تھے، ایسے لوگوں سے لین دین کرتے تھے جو غیر تھے، لیکن کبھی ایسا ثبوت نہیں ملتا. دعا تو یہ مانگتے ہیں، لیکن آگے کی دعا کیا؟ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اے اللہ ان لوگوں کی راہ پر نہ چلانا جس راہ پہ لوگ چلے تو تیرا غضب نازل ہوا اور گمراہ ہو گئے صراط مستقیم سے تیری نعمت سے. اس سے مراد جو حق جانتے ہوئے حق پہ عمل نہ کرے، جیسے یہودی لوگ ہیں. جو لوگ عمل تو کرے لیکن صحیح دین کی تحقیق نہ کرے، وہ جیسے عیسائی لوگ عمل خوب کرتے لیکن کتاب سے ان کا واسطہ نہیں، یہ گمراہ. تو دعا کرتے ہیں اے اللہ ان لوگوں کے راہوں پہ نہ چلانا. یہ جتنے تہوار ہیں عید، بقرعید اور جمعہ کے علاوہ، رب کعبہ کی قسم سب انہی مغضوب، ملعون، مردود، گمراہ قوموں کے بنائے ہوئے ہیں. تو ایک طرف تو ہم دعا کر رہے ہیں اور دوسرا طرف خود بخود ہم بھاگ رہے ہیں، بچوں کو بھگا رہے ہیں یہودیوں کے راہ پہ، غیر قوموں کے، گمراہوں کے راہ پر. ہم سے زیادہ ملعون، بیوقوف، مردود کون ہوگا؟ دوستو دعا کچھ مانگے اور پھر دعا کی مخالفت اپنے عمل سے کر کے بتائے، یہ ہے دوستو. پھر کہتے ہیں 17 مرتبہ اللہ نے فرض قرار دیا ہے دعا مانگو. امام زہبی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، پھر آگے کہتے ہیں، بہت سخت جملہ لکھے، کہتے ہیں اگر کہا جائے اے مسلمانوں مخنث کا تم مخنث کی مشابہت اختیار کرو، مخنث کی نقل کرو، ان کی اتباع کرو، ان کے جیسا بنو، تو تم میں سے کوئی نہیں کرے گا، ناپسند. مخنث کس کو کہتے ہیں؟ ہجڑے کو، چھکے کو، جو تالیاں بجاتا، دھندا کراتا اور مال مانگتا رہتا. تو علامہ ذہبی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں اے مسلمانوں تمہاری غیرت کیسی ہے؟
اگر کہا جائے ہجڑے کی شکل اختیار کرو، ہجڑے کی نقل کرو، ہجڑے کی مشابہت اختیار کرو تو تم کو برا لگے گا، لیکن اس سے برا عیسائیوں کے جو صلیب پہنتے ہیں، جنہوں نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے، کفر کیا ہے، اللہ کو گالی دی، ان کی مشابہت دوڑ کر کرتے ہو، فخر کرتے ہو، عمل میں بھی، عبادت میں بھی، طور طریقے میں بھی، پھر کہتے ہیں اے مسلمانوں ایسے غیر قوموں کی تم مشابہت کرتے رہے بلا توبہ کے تم مر گئے تو بتاؤ تمہارا ٹھکانہ کہاں ہوگا، ظاہر بات ہے دو سب ہوگا۔ تو یہ دوسرا طریقہ ہے مشابہت کا، کہ ہم غیر معمولی دن سمجھیں، چاہے بچوں کپڑا پہنائیں، چاہے گھر صاف کرے، چاہے چراغاں کیے، چاہے خاص کچھ بھی کہیں، ہم ہمارے دل میں نہیں ہے، اللہ دل بھی دیکھتا عمل بھی دیکھتا دونوں دیکھتا۔ تیسرا مشابہت کا طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان کے مقام پر جائیں جہاں پر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، ان کے بازار میں، ان کے میلے میں جائیں، یہ بھی ہے مشابہت۔ من کثر سواد بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی کثرت کو بڑھاتا ہے، تعداد میں اضافہ کرتا ہے، وہ اسی میں سے ہو جاتا ہے، جس کی بھی تعداد بڑھایا وہ اس میں سے ہو گیا، اس میں شامل ہو کر ہم نے ان کی تعداد کو بڑھایا، اب ہمارا شمار شریعت ان میں کرتی ہے، ایمان والوں میں نہیں کرتی ہے۔ چوتھا طریقہ یہ ہے کہ ان کے بازاروں میں آپ چلے جائیں، جو چیز ہم نے کہا شعار، ہر ایک کے عید اور تہوار کی ایک علامت پہچان ہوتی ہے، کسی میں ناریل پھوڑنا ہوتا ہے، کسی میں کچھ رہتا ہے، یہاں پتنگ اڑانا ہے، یا ہولی کھیلنا ہے، یا دیپاولی ہے، یا کہ اب ویلنٹائن ڈے ہے، یا کہ آگے اپریل فول ہے، یہ ساری چیز ہے، یہ سارے غیر لوگوں کے طریقے، ان میں سے کوئی بھی ہو، جو چیزیں اس دن اختیار کی جاتی ہیں، اس چیز کو کوئی بیچنے لگے، کاروبار کرنے لگے، یا وہ سامان، بھئی ہمارا کاروبار ہی ہے، ہم آٹو والے، ہم نہیں تو دوسرا کرتا، لے جا کے پہنچانا، ہمارا کرایہ ہمارے کو نہیں، مشابہت میں آ جاؤ گے۔ پتنگ بیچنے بیٹھ گئے، بھائی موسم ہے، ہزاروں روپے کما لیں گے، دو مہینے کا خرچہ نکل جائے گا، ہمارا کیا انہوں کر رہے ہیں، ہم نہیں کر رہے ہیں۔ غیر قوم اس دن جو اس کی علامت ہے تہوار کی، عید کی، اور تقریباً غیروں کی جتنی عیدیں ہیں سب کفر پر، شرک پر، غیروں کی پوجا پر، ایک بھی ایسی عید نہیں ہے جو کفر اور شرک پہ ہو۔ جو چیزیں ان کی علامت ہے وہ آپ بیچنے بیٹھ گئے، اللہ کی قسم اس آیت کے مصداق بن جاؤ گے، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا ایمان کے، توحید کے بارے میں لوگوں کی مدد کرنا، تو کفر اور شرک پہ، رب کی ناراضگی والے عمل پہ ان کی مدد کر رہا ہے، اللہ نے تو روکا تھا، ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، گناہ کی چیز میں مخالفت الہی والے چیز ہے تم نہیں بیچنا، لیکن ہم ان کی مدد کر رہے ہیں، سہولت پیدا کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی ہے غیر قوموں کی مشابہات۔ پانچویں چیز، پانچویں علامت یہ ہے، ہم یہ سب تو کچھ بھی نہیں کیے، لیکن دوستانہ ہے، پڑوس کا ہے، سیٹھ صاحب ہے، اسکول کے دوستہ ہے، کاروبار کا مسئلہ ہے، لین دین کا مسئلہ ہے، پہنچ گئے اس کے گھر پہ، اس کے دکان پہ، اب مبارکبادی دے دیے، مطلب کیا ہے؟ اللہ نے جو شریعت دی تھی تجھے وہ پسند نہیں ہے، انہیں کفر شرک کر رہا، تجھے وہ اچھا لگ رہا، تو اس سے راضی ہے، اسی لیے اس پر تو مبارکبادی دے رہا، اگر غلط سمجھتا تو کبھی مبارکبادی نہیں، یا تحفہ دینے لگو، یا ان سے لینے لگو، تحفہ دے یا لے، مبارکبادی دے یا مبارکبادی اس دن کے لے، یہ بھی مشابہت میں ہے، یہ بھی ان کے تہوار میں شامل ہونے کی علامت ہے۔ دوستو آج بہت سے لوگ، ہو بھائی
اچھے تعلقات ہیں، اب کیا نہیں مانا، دکان پہ گئے بھائی تو گیا کا ہی کو، کوئی آج تو پیدا نہیں ہوا، آج تو اسلام میں نہیں، ہر سال یہ چیزیں ہوتی ہیں، دو تین دن نہیں جانا تھا اس کے پاس، گئے جب ہی تمہارے گھر پہ تو لا کے یا تھیلی میں لے کے تو نہیں پھر رہا تھا، عبید اللہ جب ملے گا جب مٹھائی کا ڈبا دوں گا، ایسا معاملہ تو نہیں، گئے کیوں تم اس دن؟ معلوم تھا یہ کفر کا تہوار ہے اور یہ شخص سے تعلقات اچھے، یہ ہم کو دے گا، گئے کہیں کو، جانا لینا دینا مبارک بادی تحفہ، یہ بھی مشابہت ہے غیر قوم کی۔ تو یہ پانچ چیزیں ہم نے گنائی، ان میں سے کوئی بھی طریقے، اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو متفقہ طور پر علماء کہتے ہیں اسلام سے خارج کر دینے والی، کچھ ایسی چیز ہے جو کفر اور شرک میں مبتلا کر دے، کم سے کم ان میں سے کوئی ایسی چیز ہے جو حرام گناہ کبیرہ تک انسان کو پہنچا دیتی، بچتا نہیں ہے دوستو۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نبی کو بھی، نبی کے امت کو، ثم جعلناك على شريعة من الامر فاتبعها ولا تتبع هوى الذين لا يعلمون، اے نبی آپ کو بھی، آپ کے امت کو بھی اللہ حکم دے رہا ہے، شریعت دے دی، طریقہ دے دیا، تو اسی طریقے پر، اسی شریعت پر آپ جمے رہے، اور جو لوگ اس طریقے سے ہٹ جائیں خبردار ان کے پیچھے لگنا نہیں، ان کے ساتھ چلنا نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو صحیح معنوں میں قرآن و سنت سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون، اذکروا اللہ یذکرکم ودعوه یستجب لکم، ولذکر اللہ تعالی اکبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔